السلام علیکم، میں ہوں سعدیہ اور آپ دیکھ رہے ہیں لائف وِد سعدیہ مائی یوٹیوب چینل۔ تو آج کی اس ویڈیو میں میں آپ لوگوں سے سروت گیلانی اور ان کے ہسبینڈ فہد مرزا کی ہمسٹر ایوارڈ کے موقع کی تمام تصاویر آپ لوگوں سے شیئر کر رہی ہوں۔ تو ویڈیو کو اینڈ تک دیکھنے کے بعد ہمیں اپنی رائے سے آگاہ ضرور کیجیے گا کہ ہمسٹر ایوارڈ کے موقع پر سروت گیلانی اور ان کے شوہر فہد مرزا کی ڈریسنگ آپ لوگوں کو کیسی لگی، کیونکہ اکثر سٹائل ایوارڈ کے موقع پر سیلیبریٹیز جو ڈریسنگ کرتی ہیں اس پر لوگ جو ہیں وہ بہت زیادہ ہی اعتراض کرتے ہیں، اور اعتراض کرنا بھی بنتا ہے کیونکہ سب کی ڈریسنگ جو ہے وہ بہت زیادہ ہی اوور ہوتی ہے اور ان کی باڈی کو بھی کور نہیں کر رہی ہوتی۔ لیکن اگر ہم سٹائل ایوارڈ کے موقع پر ہم سروت گیلانی کی ڈریسنگ کی بات کریں تو اس دفعہ انہوں نے مناسب ڈریسنگ ہی کی تھی، ان کا فراک جو تھا وہ ان پر کافی سوٹ کر رہا تھا، اور اگر فہد مرزا کی بات کریں تو وہ بھی کافی ہینڈسم لگ رہے تھے۔ تو آپ کو سروت گیلانی اور ان کے ہسبینڈ کیسے لگے ہمیں اپنی رائے سے آگاہ ضرور کیجیے گا، اور اگر چینل پر نئے ہیں تو چینل کو بھی سبسکرائب کر لیں۔